अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर हमीदुल्लाह है। मैं फैमिली कंसल्टेंट हूँ। आज हम अशोभिचेशन के बारे में या पिंक आई के बारे में आप लोगों को मैं एजुकेट करूँगा, क्योंकि ये बीमारी आजकल बहुत ही ज़्यादा फैलती जा रही है। अशोभिचेशन क्या होता है और इनके कितने अक़साम हैं और इसका प्रिवेंशन क्या है, इसका रिस्क फैक्टर क्या है और किस तरह हम इसको डील कर लेंगे, यानी इनका ट्रीटमेंट का प्रॉपर तरीका क्या है। तो ये सारी बातें इस वीडियो में इंशाल्लाह आपको समझाऊंगा, तो वीडियो एंड तक देखना है। सबसे पहले हम अशोभिचेशन के जो साइन एंड सिम्टम्स है इनके बारे में कुछ आपको बताएंगे कि इनके साइन एंड सिम्टम्स क्या होते हैं। अक्सर आंखों में जलन होती है, आंखों से पानी आता है और हमारी आंखें सुर्ख हो जाती है और आंखों में सोजश हो जाता है। और इसके साथ जो है आंखों में बार बार पानी का आना और नीचे पानी टपकना, और ये पानी भी प्योर पानी होता है, उसमें कोई पस वगैरह या खून होना शामिल नहीं है। अगर हम बात कर लें कि ये अशोभिचेशन जो मोस्टली सीज़न में जो वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो जाता है, क्योंकि जो क्लाइमेट चेंज आ जाता है, यानी गर्मी ख़त्म हो जाती है और सर्दी आना शुरू हो जाती है, तो इस सीज़न में वायरल का फैलना, वायरस इन्फेक्शन होना, फ्लू ज़ुकाम होना ये वैसे आम है। तो इस तरह ये अशोभिचेशन भी इस टाइम में काफ़ी अमूमन पाया जाता है, तो इसलिए इसको पिंक फ्लू भी कहा जाता है। और ये वायरल इन्फेक्शन मोस्टली जो वायरस की एक फैमिली है जिसको एडिनो वायरस कहा जाता है, यह अक्सर अशोभिचेशन इन वायरस की वजह से ये बीमारी लग जाती है। तो अशोभिचेशन जो है इसके साथ जो दीगर अक़साम है, यानी ये बैक्टीरिया की वजह से भी हो सकता है, जिसको बैक्टीरियल पिंक आई या बैक्टीरियल अशोभिचेशन भी कहा जाता है। इसी तरह एलर्जी की वजह से या केमिकल डस्ट की वजह से भी हमें अशोभिचेशन हो जाता है। तो अगर इसकी बात किया जाए कि ये फैलता क्यों इतना तेज़ी से है, तो वायरल इन्फेक्शन मोस्टली ये एक्सट्रीमली कंटीजियस इन्फेक्शन होती है कि ये बहुत ही ज़्यादा एक दूसरे से फैल जाता है। मोस्टली जो वायरल डिजीज़ है वो कंटीजियस होती है, वो एक दूसरे से जो है बआसानी मुंतकिल हो जाती है। जिस तरह आप स्क्रीन पे देख रहे हो, क्राउड में, इसी तरह स्कूलों में या बड़ी बड़ी एक्टिव में, और जो वहाँ पे लोगों का रश होता है, इसी तरह मार्केटों में या बाज़ारों में या मदारिस में, तो वहाँ पे लोगों का क्राउड बहुत ही ज़्यादा होता है, तो वहाँ पे इस तरह की बीमारी फैलने का बहुत ही ज़्यादा अंदेशा है। तो इसलिए अगर किसी को ये इन्फेक्शन हो जाए तो उनके लिए बेहतर है कि इन सारे जगहों से अपने आप को ऑफ करना चाहिए। वहाँ पे जाने से दूसरों को भी ये बीमारी लग जाती है। ये सारे पिक्चर जो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये अशोभिचेशन जो वायरस की वजह से है, ये सारे वही है। आंखें सुर्ख हो जाती है, आंखों में सोजश, आंखों में पानी आना, इसी तरह आंखों में दर्द रहता है और आंखों में जलन और ख़ारिश जो है वो रहता है। तो ये सारे तस्वीर जो है इसमें वायरल इन्फेक्शन की वजह से ये हमारी आंखें सुर्ख और लाल हो जाती है। तो ये सारे जो साइन एंड सिम्टम्स हमें स्क्रीन पे आंखों से नज़र आ रही है, ये सारे जो है वो वायरल अशोभिचेशन। अगर हम ट्रीटमेंट की बात की जाए तो वायरल अशोभिचेशन का कोई ख़ास स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं है कि हम इसको इस्तेमाल कर लें और ये ख़त्म हो जाए, क्योंकि ये वायरल इन्फेक्शन का जो ट्रीटमेंट है ये सेल्फ लिमिटेड है, यानी ये ख़ुद ब खुद जो है ये बीमारी ख़त्म हो जाती है। इनकी लाइफ साइकिल होता है तकरीबन 2 हफ्ते 3 हफ्ते तक जो है इनका लाइफ साइकिल हो जाता है। तो वैसे इसके लिए कोई ख़ास दवाई या कोई ख़ास मेडिसिन नहीं है, अलबत्ता सिर्फ सपोर्टिव बेस की बुनियाद पे, यानी पूरी आराम करने के लिए कुछ ऐसी मेडिसिन है या कोई ऐसी टेक्निक है जिसे हम इस्तेमाल कर लें और इन बीमारी में रिलीफ आ जाए। तो WHO ने रिकमेंड किया है कि इसके लिए कोल्ड कंप्रेसर का जो पाथवे है, अगर ये इस्तेमाल कर ले तो इनसे काफ़ी आराम जो है मिल जाता है।
یعنی ٹھنڈے پانی سے ٹکور کرنا. یہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہو, اس طرح کے ٹھنڈے پانی سے ٹکور کرنا اور یا آئس سے ٹکور کرنا 4 دفعہ یا 5 دفعہ دن میں یہ کرنا, ان سے کافی آرام آ جاتا ہے. اور ایک میڈیسن ہے جس کو آرٹیفیشل ٹیئرز کہتے ہیں. یہ آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہو, اس کا میں فارمولا جو جنرک نیم ہے بتا رہا ہوں. ان کا ڈراپ جو ہے یہ دن میں 4 دفعہ لینا ہے, اور یہ 1 ہفتے تک یا 10 دن تک یا جہاں تک مطلب مرض جو ہے وہ رہتا ہے, تو اس ٹائم کے لیے یعنی 2 ہفتے تک بھی آپ یہ یوز کر سکتے ہیں. اس کا کوئی خاص سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے, تو اس کو بھی استعمال کر لیں, ان سے کافی آرام آ جاتا ہے. اور اسٹیرائڈ کا میں ایڈوائس نہیں دیتا کہ وہ اسٹیرائڈ استعمال کر لیں, کیونکہ ان سے جو ہے یہ وائرل کا گروتھ جو ہے اور بھی بڑھ جاتا ہے. تو میں اس بات پہ اتفاق نہیں کرتا کہ کوئی اس کے ساتھ اسٹیرائڈ استعمال کر لیں. البتہ سیکنڈری انفیکشن کا رسک ہمیشہ رہتا ہے وائرل انفیکشن سے, تو اس کے ساتھ جو ہے ہم اینٹی بائیوٹک کا یوز بھی کر سکتے ہیں ایز اے پروفیلیکسس کی بیس پہ. تو اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں, اس کا میں جنرک نام دے دیتا ہوں. جنٹامائسین کے نام سے جو آئی ڈراپ آتا ہے یہ آپ بھی یوز کر سکتے ہیں. اور اگر جنٹامائسین نہیں ہے تو کلورمپینیکال آئی ڈراپ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. تو اس کا ٹریٹمنٹ اس طرح ہے, اور ہاتھ جو ہے سینیٹائزر کے ساتھ واش کرنا پڑتا ہے دن میں 3-4 دفعہ, کیونکہ بار بار جو ہے ہم انگلی سے آنکھوں سے ٹچ ہو جاتی ہے, تو اس میں بھی وائرس جو ہے ہماری انگلی پہ چپک جاتی ہے. تو اس لیے پھر یہ انگلی موبائل سے یا کتاب پہ یا کسی کھانے کی اور چیز پہ بھی انگلی لگ جاتی ہے, تو اس طرح یہ وائرس وہاں پہ بھی منتقل ہو جاتا ہے. اس طرح تو ایک دوسرے سے یہ وائرس جو ہے یہ پھیلتا رہتا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ سینیٹائزر سے کام لیا جائے. بیکٹیریل انفیکشن جو ہوتا ہے ان سے جو شعبِ چشم ہو جاتا ہے, ان کی علامات اور سائن اینڈ سمٹمز بھی وائرل انفیکشن سے کافی ملتا جلتا ہے, اور پھر بھی جو ہے ان سے کچھ سمٹمز یا سائن جو ہے وہ وائرل انفیکشن سے الگ ہو جاتا ہے, جسے ہم بآسانی ڈفرینشیٹ کیا جاتا ہے کہ یہ بیکٹیریل انفیکشن ہے. تو بیکٹیریل انفیکشن کی جو مین علامات ہے اس میں ہمارے آنکھوں میں جو ہے پس پیدا ہو جاتا ہے, اور ہمارے آنکھیں جو ہے وہ سٹیکی ہو جاتی ہے. صبح جب کوئی بچہ جاگتا ہے تو ان کی آنکھیں جو ہے وہ صحیح طرح کھل نہیں سکتی. اس طرح بڑوں میں بھی اسی طرح ہو جاتا ہے کہ آنکھیں صحیح طرح کھل نہیں سکتی. باقی اس میں ایریٹیشن بھی ہو جاتا ہے, سرخ ہو جاتا ہے, آنکھوں سے پانی آتا ہے, مگر وہ پانی جو ہے وہ گاڑھا ہوتا ہے, وہ پپ کی شکل میں ہو جاتا ہے. تو اس طرح پیور پانی نہیں ہوتا جس طرح وائرل انفیکشن میں ہوتا ہے, اور آنکھیں سرخ ہو جاتی ہے. تو اس طرح یہ بیماری بھی جو ہے کنٹیجس بیماری ہوتی ہے, یعنی ایک دوسرے سے جو ہے یہ بیماری پھیل جاتی ہے. بیکٹیریل جو شعبِ چشم ہے, یہ 2 ٹائپ کے جو بیکٹیریا ہے موسٹلی ان سے جو ہے یہ بیماری پھیلتی ہے. ایک کا نام ہے اسٹریپٹوکاکس نیمونیا, دوسرا بیکٹیریا کا نام اسٹیپلوکاکس آیورس ہے. یہ دونوں جو ہے گرام پازیٹیو بیکٹیریا ہے جو بیکٹیریل شعبِ چشم کا سبب بنتا ہے. یہ اسکرین پہ جو آپ کو پکچر نظر آ رہی ہے یہ سارے بیکٹیریل شعبِ چشم کے ہیں. یعنی آپ دیکھ سکیں کہ اس میں جو ہے آنکھوں میں جو ہے پپ دور سے نظر آ رہا ہے, اور آنکھیں جو ہے وہ سٹیکی ہوتی ہے, اور اسی طرح آنکھیں سرخ بھی ہو جاتی ہے. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارے پکچر جو ہے یہ بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے شعبِ چشم ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے علاج جو ہے پراپر علاج ہوتا ہے. اس کے لیے مین جو آئی ڈراپ ہوتا ہے اینٹی بائیوٹک آئی ڈراپ جو ہے یوز کیا جاتا ہے, اور ان کو جو ہے یہ کیوریبل بیماری ہے. ان کے استعمال سے, میڈیسن کے استعمال سے بیماری جو ہے انشاءاللہ ختم ہو جاتی ہے. تو ان کے لیے جو میں ریکمنڈ کروں گا, اس کا ایک جنرک نام ہے. اگر اس ملڈ میں ہے یا ماڈریٹ کنڈیشن میں ہے تو اس کے لیے جنٹامائسین آئی ڈراپ یا کلورمپینیکال آئی ڈراپ آپ یوز کر سکتے ہیں. اگر اسی طرح کچھ ماڈریٹ یا سیور فارم میں ہے تو موکسیفلاکسین آئی ڈراپ جس کا جنرک نام ہے یا فارمولا ہے, یہ آئی ڈراپ جو ہے آپ یوز کر سکتے ہیں. یا اس کے علاوہ سیفروفلاکسین بھی جو ہے آپ یوز کر سکتے ہیں. سیفروفلاکسین آئی ڈراپ کے نام سے بھی جو ہے, یہ برانڈ نام نہیں ہے, یہ جنرک نام ہے. یہ بازار میں فارمیسی میں بآسانی یہ ڈراپس مل جاتے ہیں.
تو یہ ڈراپ جو ہے یہ دن میں 4 دفعہ جو ہے ایک ایک ڈراپ آنکھوں میں، ایک آنکھ ہے تو اس میں ڈالنا چاہیے، اگر دونوں آنکھیں متاثر ہے تو دونوں آنکھوں میں ڈالنا چاہیے، اور اس کے ساتھ بھی ہائیجینک کا خیال کیا جائے اور ہاتھوں کو سینیٹائزر کے ساتھ واش کیا جائے 2-3 دفعہ، کیونکہ یہ بھی کنٹیجس ہے اور جو ہے یہ بھی اسی طرح پھیلتی ہے جس طرح وائرل انفیکشن ہے۔